الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وقال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم محترم حضرات معزز سامعین کرام بزرگان دین عزیز ساتھیو اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہے اور اس کا کرم ہے اور اس کا فضل ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو ایمان کی دولت سے سرفراز فرمایا اور اسی کے ساتھ ساتھ آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ہم سب کو پیدا فرمایا محترم حضرات پچھلے جمعہ سے آپ حضرات کی خدمت میں سیرت طیبہ پر گفتگو چل رہی تھی پچھلے جمعہ طبیعت ناساز ہونے کی وجہ سے میں نے آپ حضرات کے سامنے گفتگو نہیں کی پھر اس جمعہ موقع ملا تو پھر اس جمعہ کے اندر بھی حالات آپ حضرات کو معلوم ہے جو وبا دنیا کے اندر پھیلی ہوئی ہے تو اس کی وجہ سے حکومت کے بہت سارے قانون نافذ فرمائے ہیں تو عبادت گاہوں کے اندر کم آدمی ہونا اور کم وقت میں اپنی عبادت کو مکمل کرنا اور فاصلے کی دوری گھروں کے اندر سنت اور نفل کو ادا کرنا یہ تمام چیزیں حکومت کی طرف سے اعلان کیا گیا ہے تو اس لیے اس جمعہ کے اندر صرف 1:30 بجے تک اردو بیان ہوگا پھر اس کے بعد جماعت ہوگی تو اس لیے میں آپ حضرات کے سامنے سیرت طیبہ پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 25 سال اور حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی عمر مبارک 40 سال تو یہاں پر ان کا نکاح ہوا پھر اس کے بعد میرے پچھلے جو کچھ بھی گفتگو تھی جو بچپن سے لے کر جوانی تک اور اس کے بعد جو نکاح ہوا پھر اولاد کتنی ہوئی اور جو نکاح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ دربے کیے 50 سال کے عمر کے بعد اور حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے انتقال کے بعد اور ان کی کتنی اولاد ہوئی اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس وجہ سے 11 نکاح فرمائے تو ان تمام چیزوں کو میں نے پچھلے جمعہ آپ حضرات کے سامنے بیان کر دی ہے تو آگے میں دو باتیں کہہ کر اپنی بات کو ختم کروں گا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں یصبح الرجل
مؤمناً ويمسي كافراً أو يمسي مؤمناً ويصبح كافراً. یہ مسلم شریف کی حدیث پاک ہے جس کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ اس زمانے کے اندر ایمان والا رات میں سوئے گا, جب وہ صبح ہوگا تو کافر بن کر اٹھے گا, اور جب صبح میں پورنتی ایمان کی حالت میں رہے گا, جب وہ شام کرے گا تو کفر کی حالت میں شام کرے گا. تو میرا اور آپ کا یقین ہے کہ جس طرح دن میں سورج نکلے گا تو نکلے گا, تو شام میں اندھیرا ہوگا تو سورج نہیں نکلے گا, تو یہ میرا اور آپ کا ایک پکا یقین ہے. تو اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات پر میرا اور آپ کا اتنا پکا یقین ہے جس طرح دن میں سورج نکلے گا تو نکلے گا اور اندھیرے میں سورج نہیں نکلے گا تو نہیں نکلے گا. تو میرے بھائیوں, اس سے کہیں زیادہ گناہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات پر, ہر ارشادات پر اور ہر بات پر میرا اور آپ کا یقین ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندہ جب شام کرے گا تو ایمان کی حالت میں سوئے گا, جب اس کی صبح ہوگی تو کفر کی حالت میں صبح ہوگی, اور وہ دن میں ایمان کی حالت میں رہے گا, جب شام ہوگی تو کفر کی حالت میں ہوگی. تو یہ بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح ہمارے لیے اور صحابہ کے درمیان یہ بیان ارشاد فرمائی, یہ بات کہہ دی کہ بھائیوں کے دن اور آپ کا ایمان کی حالت میں رہے گا اور رات کے اندھیرا کفر کی حالت میں رہے گا, اور پھر تمہاری صبح کفر کی حالت میں ہوگی. تو میرے بھائیوں, تو یہ کس نے کہا گیا؟ تو میرے بھائیوں, اس نے کہا گیا کہ ایک زمانہ ایک وقت ایسا آئے گا جس کے اندر مسلمان اپنے ایمان کو بدا نہیں سکے, مسلمان اپنے ایمان کو بدا نہیں سکیں گے. کیا میں اور آپ نہیں دیکھ رہے ہیں کہ اس زمانے کے اندر, اس حالات کے اندر اور اس زمانے کے اندر اور اس موجودہ حالات کے اندر ہمارا ایمان کتنا مضبوط ہے اور کتنا کمزور ہے؟ خود ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا ایمان کتنا مضبوط ہے, کتنا کمزور ہے. کہ آج تو ہم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو چھوڑ کر کس طرح ہمیں دنیا کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارا دل ایمان کی حالت میں اور تمہاری شام کفر کی حالت میں, اور تمہارا رات ایمان کی حالت میں, اور جب تم صبح کرو گے تو کفر کی حالت میں. کیا ہم نہیں دیکھتے کہ کتنے ایسے نوجوان ہیں رات کے اندھیرے میں گناہ کے اندر ہے, جب ان کی صبح ہوگی تو کفر کی حالت میں ہے, اور وہ جو صبح کو چلتے ہیں تو ایمان کے بغیر چلتے ہیں, جب شام ہوتی ہے تو توبہ کر کے ایمان کے اندر داخل ہوتے ہیں. کیا یہ زمانہ نہیں ہے؟ اور ہمارے اس زمانے کے اندر کیسے کیسے فتنے آ رہے ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائے. نہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات پر ہمارا یقین ہے اور نہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات پر ہمارا یقین ہے. ہم تو جنت کو سودا اس طرح کم سمجھے ہوئے ہیں کہ ہمیں بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں گی, اور ہمیں تو اور راگی کے دانے کے برابر بھی فکر نہیں ہے کہ جہنم کیا چیز ہے. ہم تو آسانی سے کہتے ہیں کہ جہنم ہے اور جنت ہے, ہم آسانی سے جنت کے اندر داخل ہو جائیں گے. تو میرے بھائیوں, ہماری زندگی آج, ہمارے مسلمانوں کا معاشرہ کس حالات پر گزر رہا ہے؟ بے نہاد میں نے پورے جمعہ کے اندر سیرت طیبہ جو ربیع الاول کا مہینہ گزرا, تو پورے ہفتوں کے اندر, پورے جمعہ کے اندر میں نے ہر جمعہ میں سیرت کے بارے میں بیان کیا. ابھی بھی میرا اور تمنا خواہش تھی کہ میں سیرت طیبہ پر کچھ باتیں کہوں اور آج سیرت طیبہ کو بیان کروں, لیکن وقت نہیں ہے. انشاءاللہ دعا کیجئے کہ اگلے جمعہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ اس بیماری کو ختم کر دے اور پھر ہمیں مکمل پابندی مل جائے, تو انشاءاللہ پیارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ پر گفتگو جاری رہے گی. پیارے آقا کہ عمر مبارک 35 سال کی ہوئی, پھر مکہ مکرمہ کے اندر ایک ایسا کام برپا ہوا کہ کفار مشرکین جو قریش کے سردار تھے,
ان کی خدمت میں ایک بات آئی کہ کعبۃ اللہ کمزور ہو چکا ہے, اس کو توڑ کر تعمیر کرنا ہے اور اسے کس طرح توڑا جائے, یہ تمام باتیں ہیں. پھر حضرت اسود کا واقعہ ہے, پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی نازل ہوگی اور اس کے بعد کیا ہوا, یہ تمام چیزیں ہیں. لیکن میرے بھائیو, ہمیں ایمان جو اللہ نے ہمیں بغیر پوچھے عطا فرمایا ہے, ہم نے اس ایمان کو آج تک نہیں سمجھا. جو ہم پر گورنمنٹ اور حکومت کس طرح کی پابندی عائد کر رہے ہیں, پھر بھی ہم نے نہیں سمجھا کہ دیکھو کہ انسان کہہ رہا ہے, ایک حکومت کہہ رہی ہے کہ تمہیں صبح اٹھنا اور شام میں اپنے گھروں کے اندر رہنا اور ہفتہ اور اتوار کو بند رہے گا, اپنے گھروں کے اندر رہنا, بازار پر نہیں چلنا, ماسک پہن کے رہنا. اگر بغیر ماسک کے کوئی باہر چلا گیا اور کوئی باہر نکلا تو اسے اتنا فیصد پیسہ بھرنا پڑے گا اور اس کو اس طرح کی قانون ہوگی اور اسے اس طرح کا جرمانہ ہوگا. تو میرے بھائیوں, آج ہمیں بغیر ماسک کے بازار پر نہیں نکلتے اور ہفتہ اور اتوار پر دکان نہیں کھولتے, کاروبار نہیں کرتے, تجارت نہیں کرتے, کسے نہیں کرتے کہ ہمیں حکومت کا ڈر ہے, پولیس کا ڈر ہے. میرے بھائیوں, مجھے اور آپ کو پیدا کرنے والا خالق و مالک کہہ رہا ہے, یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول, اے ایمان والو میرے حکموں پر چلو, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے باتوں پر یقین کرتے ہوئے اور ان کی زندگی پر عمل کرو, ان کے باتوں کو سنو اور عمل کرو کہ تمہاری زندگی آسانی ہو جائے گی. ہم نے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کو چھوڑا اور ہم نے ان کے سنتوں کو توڑ دیا اور ان کے سنتوں کو جان بوجھ کر ہم نے چھوڑ دیا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے ظالم بادشاہوں سے اور ان حکومتوں سے ہم پر ایسی پابندی لگا دی کہ آج ہم کھانے کھانے کے لیے, پینے پینے کے لیے, کاروبار کے لیے, تجارت کے لیے, گھومنے کے لیے اور آرام اور سکون سے چلنے کے لیے بھی ہم پر پابندی عائد کی گئی ہے. یہ کون سا گناہ ہے میرے بھائی؟ یہ گناہ ہے اللہ کے حکموں کو توڑنے پر, یہ گناہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے جنازے نکالنے پر. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں پہلی مرتبہ جو لاک ڈاؤن ہوا پھر بھی ہمیں نہیں سمجھے اور دوسری مرتبہ بھی ہوا ہم نے نہیں سمجھا کہ حکومت کی باتوں پر ہمارا یقین ہے لیکن اللہ اور اس کے رسول کے باتوں پر ہمارا یقین نہیں ہے. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایک زمانہ آئے گا, اے ایمان والو, اے میرے صحابہ سنو, کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا, ایک ایمان والا نماز پڑھے گا, حج کرے گا, عمرے کرے گا, زکات دے گا, اللہ کے راستے میں خرچ کرے گا, جب وہ رات کے اندھیرے میں سوئے گا, جب اس کی صبح ہوگی کفر کی حالت میں ہوگی. تو میرے بھائیوں, افسوس, صد افسوس کہ اللہ مجھے اور آپ کو پوری امت مسلمہ کی ایمان کی حفاظت فرمائے. پتا نہیں کہ رات کے اندھیرے میں میرا ایمان تازہ ہے یا نہیں, دن کے اندھیرے میں میرا ایمان تازہ ہے یا نہیں, کب ختم ہو رہا ہے, کب واپس لوٹ کر آ رہا ہے. نہ کوئی عارف اور نہ کوئی اللہ کا ولی نہیں کہہ سکتا, اس لیے کہ زمانہ اس طرح خطرناک زمانہ چل رہا ہے. میں اور آپ قیامت کے اندھیرے میں اور قیامت کے دنوں میں اور قیامت کے سالوں میں چل رہے ہیں, لیکن مسلمان نوجوان آج تک جاگا نہیں, نہ بزرگ اور نہ جوان اور نہ گھر کی مزدورات, آج تک ہمیں اللہ اور اس کے رسول کے دین پر ہم نے کبھی نہیں چلا, آج تو ہمیں ایسا پتا لگ رہا ہے. تو میرے بھائی, دین کو ہمیں ہلکا سمجھ رہے ہیں, مسجد کو ہمیں ہلکا سمجھ رہے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو ہلکا سمجھ رہے ہیں. دین کے لیے وقت نہیں, نماز کے لیے وقت نہیں, جمعہ کے لیے وقت نہیں, اور ہمیں جمعہ جب آئے گا تو ہمیں سوچتے ہیں کہ دیکھو کہ مسجدوں کے اندر ہمارے آس پاس محلوں میں کس مسجد کے اندر کتنا دیر بیان ہوگا اور کس مسجد کے اندر کب جماعت ہوگی اور کسی مسجد کے اندر دیر بنے, کسی مسجد کے اندر دو بنے, کسی مسجد کے اندر 10 منٹ کے بعد جماعت ہوگی. تو میرے بھائیو, سستی کاہلی اور ایمان کو کمزور سمجھنے والا, جنت کو سستا سمجھنے والا, جہنم کو معمولی سمجھنے والا, دین کو نہیں سمجھنے والا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو سمجھنے کے لیے اس کے اندر وہ طاقت اور وہ وقت نہیں, اور ویسا بندہ یہ سمجھتا ہے کہ مجھے ایسی مسجد چاہیے کہ میں 10 منٹ میں جاؤں اور جماعت کھڑی ہوگی اور جماعت کر لوں پھر اپنے کاموں میں لگ جاؤں. تو میرے بھائیوں, کتنی شرم کی بات ہے, اس سے اللہ نے مسلمانوں کی دلوں کو دیکھ رہا ہے, اس کا ایمان کتنا
کے درمیان پڑھے گی کہ اللہ نے ہمیں توفیق دی تھی, اور دوسرا نام بند ہوا, پھر اس کے اندر بھی ہمیں اپنے گھروں کے اندر نماز ادا کیے, عید الفطر, عید الاضحیٰ, پورے جمعہ کی نماز ہم نے اپنے گھروں کے اندر پڑھے, نہ ہم نے حدیث سنا, نہ ہم نے جماعت سے پڑھے, نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو سنے, ہم نے سب کچھ ہلکا سمجھا, اس لیے اللہ نے ہم پر ایسے اور ایسی پابندی لگا دی کہ دیکھو کہ پھر بھی تم نہیں سن رہے تو پھر دیکھو کہ اگلے جمعے سے کیا ہوگا, دس منٹ میں جماعت کھڑی ہوگی, نماز رسول کی باتوں کو نہیں سنا, ہم نے وقت اللہ کے گھر میں نہیں گزارا, جب وہ وقت تھا تو ہم نے اسے غنیمت نہیں سمجھا, جب وہ وقت تھا تو ہم نے اللہ کے گھر میں بیٹھنے کے لیے سستی کاہلی اور مجبوری سمجھا, آخری وقت میں آئے تو میرے بھائیو اللہ ایمان والوں کی دلوں کو دیکھ رہا ہے, کھنگال رہا ہے, اور کس کا ایمان کتنا مضبوط ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے, اور اسی طریقے پر ہمارے دلوں کے فیصلوں کو دیکھ رہا ہے, اسے عذاب کو نازل فرما رہا ہے, کئی ملکوں کے اندر بیماری پھیل رہی ہے, کئی ملکوں کے اندر اور لوگ مر رہے ہیں, یہ کیا بیماری ہے, یا کیا وائرس ہے, یہ کیا وبا ہے جو اللہ نے دنیا پر مسلط فرمائی ہے, کیا یہ اللہ کا عذاب ہے, کیا یہ لوگوں کا اور جو اپنے ہاتھوں سے بنائے گئے وبا ہے, یہ وائرس ہے, یہ کوئی نہیں جان رہا ہے, لیکن میرے بھائیو مسلمان کو یہ چاہیے تھا کہ جب بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اور زیادہ گرمی آتی تو اللہ سے دعا فرما دے, یا اللہ اس گرمی سے ہمیں بچا لے, کوئی طوفان اور کوئی بارش آتا تو اللہ کے سامنے نماز پڑھ دے, اللہ سے دعا فرما دے, یا اللہ جو پچھلی امتوں کو تم نے عذاب عطا فرمایا ایسے عذاب سے ہمیں بچا لے, یہ بہت دعا کر رہے ہیں میرے اور آپ کے آقا باجیدان مدینہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایک آندھی کے لیے, اور یہاں تک کہ فرمایا ماسک پہننے سے بھی بیمار ہو جائے گا, بغیر ماسک کے جائیں گے تو بھی جرمانہ بھریں گے, تو کیسی وبا ہے جو آج دنیا کے اندر اللہ نے ایسے عذاب کو مسلط فرمایا, حکومت کہتی ہے گھر کے اندر رہو تو وہ لوگ گھر کے اندر موجود ہیں, اور جب باہر پھرنے کے لیے اور تجارت کرنے کے لیے جو حکومت اجازت دیتی ہے تو لوگ باہر آتے ہیں, تو میرے بھائیو تو سوچئے اور کیجئے کہ ہم سے وہ کون سا گناہ ہوا جس گناہ کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم پر ایسے عذابات کو نازل فرما رہا ہے, اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے ایمان کو مضبوط کرو, جب تمہاری جوانی ہوگی تو جوانی میں نماز کی پابندی کرو اور اللہ کی طرف رجوع ہو جاؤ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلو, وقت کیسا آئے گا اور وقت کیسا آئے گا, زمانہ کیسا آئے گا پتا نہیں, تو ایک بیماری ایسی بیماری ہے دس سال کے بچے کو نہیں دیکھے گی, 20 سال کے جوان کو نہیں دیکھے گی, 50 سال والے بزرگ کو نہیں دیکھے گی, کیا وہ داڑھی رکھا ہے, داڑھی مٹایا ہے, کیا وہ نماز پر پابندی کرتا ہے یا نہیں کرتا ہے, کچھ نہیں دیکھا جائے گا, تو میرے بھائی ایسی بابا ہے, تو ہمیں اللہ نے وقت دیا, مہلت دی, سانس لینے کے لیے اللہ نے ہمیں وقت دیا, تو ان سانسوں میں, ان لمحوں میں, ان وقت میں اللہ سے ہمیں توبہ کریں گے, سچی پکی توبہ, اے اللہ ہمیں گناہ کے گناہ کے گناہ کر دیے اور اللہ تیرے حکام کو ہم نے توڑا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو ہم نے معمولی سمجھا, اے پاک پروردگار ہمارے گناہوں کو معاف فرما, اس پورے کائنات کے اندر, اس پوری دنیا کے اندر جو وبا پھیلی ہوئی ہے اس وبا کو ختم فرما, اے اللہ اس کے پیچھے کیا سازشیں ہیں, اس کے پیچھے کیا کارنامے ہیں, یا اللہ بہتر کو جانتا ہے, اے مالک تمام قوتوں کا, قوت کا مالک تو ہے, تمام صحت دینے والوں کے تمام خادی اور مقدر تو ہے, اے اللہ تمام طبیبوں سے بڑا طبیب تو ہے, اور تیرے حکم کے بغیر اور پتا نہیں ہل سکتا, تیرے حکم کے بغیر سورج آگے نہیں بڑھ سکتا, تیرے حکم کے بغیر بارش کا یہ قطرہ نہیں پڑ سکتا, اے کیا ماحول ہے, اے کیا زمانہ ہے, اور میرے اللہ اس بیماری کو, اس وبا کو ختم فرما, تو میرے بھائی جب تمام مسلمان سچی اور پکی توبہ کریں گے, اللہ ہم پر رحم کریں گے, اللہ ہم پر کرم کریں گے, اس سے ہمارے پاس وقت تھا اور مسجد سے چیخ چیخ کر کہتے تھے کہ دیکھو جمعہ ہے, پہلے آؤ جمعہ کے اندر آؤ, نماز پڑھو اور ذکر کرو, تلاوت کرو, زیادہ
سمجھا ہمیں سنے لیکن اسے ہمیں ہلکا سمجھے. مسجد کیا ہے, جمعہ کیا ہے, جنت کیا ہے, جہنم کیا ہے, اللہ کے حکام کیا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا ہے. آج ہمیں حکومت کے باتوں پر یقین ہے, ڈر ہے, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پر ہمارا یقین نہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا, اے ایمان والو, تمہارے پاس وقت ہے اور تمہارے پاس جوانی ہے, تو اس وقت میں, اس جوانی میں اللہ کو راضی کرو, ایسے اعمال کرو تمہیں پتا نہیں کہ تمہاری صبح کیسی ہوگی, تمہاری شام کیسی ہوگی. صبح میں سوئے گا تو شام میں کافی ہو جائے گا, اور شام میں ایمان کی حالت میں سویا صبح میں کافی بن کے اٹھا تو میرے بھائیو ایسا زمانہ آئے گا. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. جب اللہ کے نبی نے فرمایا تو راگی کے دانے کے برابر کوئی بات نہ آگے ہوگی نہ پیچھے ہوگی. تو سوچو کہ اس زمانے کے اندر میں بھی ہوں آپ بھی ہیں, تو ہمارا ایمان کتنا مضبوط ہونا چاہیے, ہمارا ایمان کتنا مضبوط ہونا چاہیے, ہمارا معاشرہ کتنا بگڑا ہوا ہے. ایک عالم دین جو ہمارے ہندوستان کے سب سے بڑے مشہور مولانا خلیل احمد سجاد نعمانی صاحب دامن برکاتہ العالیہ نے اپنے بیان کی طرف فرمایا, اس زمانے کے اندر جو ہمارے مسلمانوں کا معاشرہ اتنا خطرناک ہو چکا ہے. آگے فرمایا, 8 لاکھ نوجوان لڑکیاں جو ایمان رکھنے والی ہیں وہ مرتد ہو چکی. کتنے سال میں, ایک سال میں کتنے, 8 لاکھ نوجوان لڑکیاں پیسوں کے خاطر, لذت کے خاطر, فحش کے خاطر, دنیا کی محبت کے خاطر غیروں کے سامنے اپنے جسم کو لٹا کر کتنے مرتد ہوئے. 8 لاکھ اور ایمان کو چھوڑ کر اور مرتد ہو گئے, غیروں کے حوالے ہو گئے. یہ کون تھے, یہ کون تھے, یہ مسلمانوں کے گھرانے کے رہنے والی لڑکیاں, میری اور آپ کی بہنیں, میری اور آپ کی مائیں, اور جو دنیا کی لذت کو دیکھ کر اپنے ایمان کو چھوڑ کر چلے گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ایمان کے لیے کیا کیا تکالیفیں اٹھائے, صحابہ اپنے جانوں کو قربان کر دیے. میرے بھائیو, 8 لاکھ نہیں, پوری دنیا مرتد ہو جائے, اللہ کے طاقت میں, اللہ کے پاور میں راگی کے دانے کے برابر کوئی نقصان نہیں ہوگا. انسان اتنا کمزور ہے, اللہ سے کیا کر سکتا ہے اپنے ایمان کو بکا کر. آج تو پوری دنیا مل کر اس وبا کو ختم نہیں کر سکی, آج تو پوری انسانیت مل کر اس وبا سے لڑ نہیں سکی. تو میرے بھائیو, جنازے ایسے اڑ رہے ہیں, ہم تو نیوزوں کے اندر دیکھ رہے ہیں, پڑھ رہے ہیں, دن میں 5,000, دن میں 10,000 کیسز پڑھ رہے ہیں. ایک کیا وبا ہے, کیا بیماری ہے. میرے بھائیو, میں اور آپ پوری انسانیت مل کر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہلکا سمجھا, اللہ کے حکام کو ہم نے ہلکا سمجھا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو ہم نے دنیا کے سامنے ہلکا سمجھا, غیروں کے طریقے کو دل سے لگائے, غیروں کے طریقے کو اپنی جان قربان کر دیے, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو ہم نے ہلکا سمجھا. وہ کون سا رسول ہے میرے بھائیوں؟ میں نے پیچھے جمعہ کے علیشان فرمایا تھا, میں نے بتایا تھا, وہ آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے کہ 1,24,000 انبیاء علیہ السلام اپنے آنکھوں سے اللہ کا دیدار نہیں فرمائے, لیکن قربان جاؤ کہ میرے اور آپ کے آقا تاجدار مدینہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کو اپنے آنکھوں سے دیکھا, جسم کی حالت میں معراج لے جا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار کر کر آئے, جنت کو اپنے آنکھوں سے دیکھا, جہنم کو اپنے آنکھوں سے دیکھا. ایسے آقا نے فرمایا, اے ایمان والو, اے مسلمانو, ایک زمانہ آئے گا کہ تمہاری صبح ایمان کی حالت میں, جب تم سو جاؤ گے تو کفر کی حالت میں, جب تم ایمان کی حالت میں سو جاؤ گے تو تمہاری صبح کفر کی حالت میں ہوگی. تو میرے بھائی, وہ زمانہ یہی زمانہ ہے آج ہمارے زمانے کے اندر, اور آج ہمارے معاشرے کے اندر, ہمارے گھرانے میں دیکھو کہ کس طرح معاشرہ بگڑا ہوا ہے اور کس طرح فساد کے اندر ڈوبا ہوا ہے. ایمانداری نہیں, صداقت نہیں, سچائی نہیں, جھوٹ پہ جھوٹ, دنیا کو کمانے کے لیے, دنیا کو حاصل کرنے کے لیے. آج ہماری لڑکیاں جو مسلمان ماؤں اور مسلمان بہنوں میں, 8 لاکھ مسلمان لڑکیوں نے غیر مرتد ہو گئے.
ایمان کو چھوڑ دیے, ایمان کے اندر ناقی ہو گئے. کیا یہ 8 لاکھ جو کلمہ پڑھنے والے جب غیر اللہ کے سامنے سجدہ کریں گے, کفر کے سامنے جا کر عیاشی کریں گے اور اپنے جسم کی خواہشات کو مٹائیں گے, کیا اللہ کے قوت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیثوں میں میرے بھائی ذرہ برابر نہیں, راہی کے دانے کے برابر بھی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں کمی نہیں ہوگی. یہ تو خسر, یہ تو گناہ, یہ تو لذت ہے, یہ تو محبت ہے, یہ دنیا کی لالچ تو دنیا کے اندر ہے. میرے بھائی ہم تمام کو مرنا ہے, جس نے ایمان کے اندر رہا اس کو بھی مرنا ہے, جس نے ایمان چھوڑ کر پیسوں کے ساتھ ایمان کو نکال دیا, اپنے جسم کو نکال دیا, اس کو بھی مرنا ہے, اس کو بھی حساب دینا ہے. لیکن میرے بھائیوں یہ تمام چیزیں, وبائیں, مصیبتیں, پریشانیاں, میرے بھائی یہ در پہ در جو آ رہے ہیں یہ مسلمانوں کی گناہوں کی وجہ سے, اور جب مسلمان سچی پکی توبہ نہیں کرتا اور رجوع الی اللہ, اللہ کی طرف رجوع نہیں ہوتا, دنیا کو چھوڑتا نہیں اور اپنے بیوی بچوں کو چھوڑتا نہیں, چھوڑنے کا مطلب یہ نہیں کہ ان کو چھوڑ کر چلے جاؤ, اور سب سے زیادہ اللہ کی طرف رجوع ہو کر اپنی زندگی کو اللہ کی خدمت میں رکھ کر سچی پکی توبہ نہیں کرتا, تو میرے بھائی یہ وبا, یہ مصیبتیں, پریشانیاں ختم نہیں ہوتی. دیکھو اعلان تو ہوا تھا کہ ہفتے کے 8 بجے سے اور پیر کے صبح تک پورا بند رہے گا, تو سوچو ہمارے مسلمانوں کے اندر کتنا ایمان مضبوط ہے. آج ہمیں اس مسجد سے ہمیں پتا چل جائے گا, جو مسجد کے اندر جو بھری ہوئی ہے نا, اس مسجد سے پتا چل جائے گا کہ ایمان والا اس زمانے کے اندر کتنا مضبوط ہے. سب واٹس ایپ میں, میسج میں, نیوز میں سب پتا چلا کہ بھائی کہ جمعہ کی رات سے بند ہے, تو جمعہ کی دن کیا ہوگا. اعلان تو یہ ہوا تھا کہ عبادت گاہوں میں کم آدمی لوگ جانا ہے اور 15-20 دن کا وقت ہے نماز کو مکمل کرنا ہے, اعلان ہوا تھا. لیکن کسی نوجوان نے نہیں سوچا کہ سب سے پہلے میرا کاروبار مکمل ہو جائے, بعد میں نماز پڑھو. میں نے پیچھے جمعہ کی نماز پڑھانے کے نہیں آیا تو میں نے دوسری مسجد کو گیا, تو میرے بھائی خدا کی قسم میں گیا تو دیکھا کہ دکانیں کھلی تھی اور کام کر رہے ہیں, لیکن وقت تھا 1:20 اور 1:30 بجے. جب میں نماز پڑھ کے بھی نارا سے میں دیکھا تو نوجوان کام کر رہے ہیں. یہ وبا نہیں تو کیا آئے گی, یہ مصیبتیں نہیں تو کیا آئے گی. پھر الٹا کیا کرتے ہیں, حکومت کو گالی دینا, لوگوں کو گالی دینا اور یہ بیماری کو گالی دینا, اور جو حکومت اعلان کرتے ہیں اس کے پیچھے گالی دینا. میرے بھائی یہ تمام چیزیں چھوڑو, اپنی زندگی کے اندر جھانکو کہ میں مسلمان ہوں, کلمہ پڑھنے والا ہوں, کہ میری زندگی کیا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ہے یا نہیں, میں کس لیے پیدا ہوا, میں کس کو راضی کرنا ہے, مجھے مرنا ہے یا نہیں, میرا حشر کیا ہوگا قبر کے اندر, مجھے کھڑے ہو کر کیا حساب دینا ہے. سب چیزیں جب نوجوان مسلمان سامنے رہ کر زندگی گزارے گا, اللہ خیر کے فیصلے کریں گے, نصرت کے فیصلے کریں گے. اس لیے ہمارے صدر صاحب بھی ہمارے مسجد کے تمام حضرات نے اعلان کرنے کے لیے کہا کہ دیکھو اگلے جمعہ سے 15 منٹ 1:15 پہ جماعت کھڑی ہوگی, اپنے گھروں سے وضو کر کے آؤ, مصلی لے کر آؤ, دوری پر دور دور بیٹھ کر رہو. اس لیے کہ حکومت کا اعلان ہے اور حکومت کا یہ فرمان ہے. میرے بھائی پھر 1:15 کے بعد جب جماعت ختم ہوگی پھر 1:30 بجے دوسری جماعت ہوگی. اس سے پہلے میں نے ہر جمعہ میں اعلان کر رہا تھا, بھائی وقت معلوم نہیں کیسا آئے گا, وقت معلوم نہیں کیسا آئے گا. خدا کی قسم مسجد معراج تو چھوڑ دو, مسجد معراج تو چھوڑ دو, آج کعبۃ اللہ کا تھوڑا دیکھو کہ کعبۃ اللہ کا کیا حال ہے, مدینہ منورہ کا حال دیکھو جہاں پر میرے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے ہیں. وہ کون سے آقا, حدیث پاک کے اندر فرمایا حضرت جبرائیل علیہ السلام, اور سے سنی حدیث ہے, حضرت جبرائیل علیہ السلام جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہلی مرتبہ آئے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تم کون ہو, ایک انسانی شکل میں آئے ہوئے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھے تو فرمایا میں اللہ کا ایک فرشتہ ہوں. میرے آقا نے فرمایا تم تو انسانی شکل میں آئے ہوئے ہو, میری خواہش تمنا ہے کہ میں آپ کو اصلی شکل
اس میں اصلی شکل میں دیکھو تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہے تو جبرائیل نے فرمایا ہاں میں اصلی شکل میں آؤں گا, دوبارہ آئے تو میرے بھائی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جبرائیل علیہ السلام کو اپنے آنکھوں سے اصلی شکل میں دیکھے اور جو اصلی شکل تھا دیکھے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی جگہ پر بے ہوش ہو گئے. پھر جبرائیل اٹھائے میرے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں تو ایک معمولی جبرائیل ہوں, میں تو ایک معمولی جبرائیل ہوں, آپ کس طرح بے ہوش ہو گئے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے جبرائیل بتاؤ اللہ تمہیں کیسا پیدا فرمایا کہ تمہارے پاس وہ کون سا پاور ہے, کون سی طاقت ہے, وہ کون سا نور ہے؟ تو جبرائیل نے فرمایا میرے آقا میں تو صرف دو پر کھولا ہوں. کتنے پر؟ دو پر کھولا ہوں. پیارے آقا نے فرمایا زمین سے لے کر آسمان تک جتنی چیزیں خالی ہیں جو ہم دیکھتے ہیں خالی نظر آتی ہے وہ پہلے آسمان نہیں پورے آسمان اور زمین پورے جتنی خلا ہے خالی جگہ ہے جبرائیل کے دو پروں سے پر ہو چکی بھر چکی تھی ایسا نور. تو آپ پوچھیں گے کیا میں نہیں دیکھ سکتا؟ آپ خواب میں دیکھ سکتے ہیں, ہمیں اپنے جسم سے اور اسی حالت میں نامرشتے کو دیکھ سکتے ہیں, ہم تو سورج کو بھی دیکھنے کے قابل ہیں, سورج کو دیکھنے کے قابل نہیں. تو جبرائیل کے اندر وہ نور و پاور تھا, اللہ کے نبی بے ہوش ہوئے. پھر اٹھائے تو جبرائیل نے فرمایا اے میرے آقا آپ کے صدقے سے بھی اللہ نے مجھے پیدا فرمایا. تو دو بار پورا آسمان پر ہو گیا. تو اللہ کے نبی نے مسکرا کر پوچھا اے جبرائیل بتاؤ تمہارے کتنے پورے پر ہیں؟ تو جبرائیل نے فرمایا میرے 600 پر ہیں. کتنے؟ 600 پر ہے. تو یہ 600 پر اگر پوری دنیا کے اندر دو پر کو سمایا گیا, اگر 600 پر کو اللہ ہے یہ دنیا کو خالی نہیں میرے بھائی, جبرائیل کے پر کے لیے پھر کتنے دنیا اسے بنانے ہوں گے؟ تو ایسے فرشتے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ کے نبی کا دیدار کتنی بار کتنی مرتبہ فرمائے؟ صرف پوری زندگی میں دو مرتبہ. یاد رکھو پھر اگلے جمعہ بیان کرنے موقع ملے گا, پھر کتنے لاکڈاؤن ہوں گے, پھر مسجدیں بند ہوں گے. نوجوانوں کو چیخ کر پکار کر کہتے گئے کہ بھائی مسجد میں آؤ دعا کرو, پہلے آؤ بیان سنو, پھر کیسا موقع کیسا زمان آئے گا کہ پھر مسجد کے اندر ہم آئیں گے اپنے گھروں کے اندر پڑھیں گے یہ بیان سنیں گے یا نہیں؟ تو میرے بھائی جبرائیل نے فرمایا میرے 600 پر ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میرے صحابہ میرے جبرائیل کو کتنی مرتبہ دیکھا؟ دو مرتبہ دیکھا, ایک معراج میں ایک زمین پر, دو مرتبہ دیکھا. نوٹ کر لینا کتنی مرتبہ دیکھے؟ دو مرتبہ دیکھے. کس حالت میں دیکھے؟ اصلی چہرے میں دیکھے, اصلی چہرے میں دیکھے. لیکن کتنے پروں میں دیکھے؟ صرف دو پروں میں, 600 پر نہیں. پھر اللہ کے نبی نے آگے پوچھا جبرائیل بتاؤ کیا تمہارے سے خطرناک کوئی فرشتے ہیں؟ تو جبرائیل نے فرمایا اے میرے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایسے فرشتے ہیں کہ ایک ایک فرشتے کو 6000 پر ہیں. کتنے پر؟ 6000 پر ہیں. آج ہمارے لاکھ جو مسلمان لڑکیاں اسلام کو چھوڑ کر اور غیروں کی لذتوں کے پیچھے پڑ گئے, تو میرے بھائی بتاؤ کیا اللہ کی طاقت میں کبھی آئے گی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں گراوٹ آئے گی؟ نہیں نہیں, جو کچھ بھی ہوگا میرے لیے آپ کے لیے ہوگا, اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں کچھ بھی کمی نہیں ہوگی. میرے آقا کا مقام اور آگے سنیے. تو فرمایا جبرائیل اے میرے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک کسی نبی کسی رسول کوئی پیغمبر کوئی صحابی کوئی تابعی تبع تابعین نے میرے اصلی چہرے کو نہیں دیکھا آپ کے علاوہ. تو میں اور آپ کس کے امتی؟ جس نے اصلی چہرے کو دیکھا اس آقا کی امتی میں اور آپ. لیکن ہمارا حال کیا؟ تو میرے بھائی چیخ کر پکار کر جمعہ میں کہہ رہے ہیں کہ داڑھی رکھو, سنت کے طریقے پر آ جاؤ, پابندی کرو نماز کی, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر آؤ. وہ رسول رحمت للعالمین جو اسی چہرے پر رکھے پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل کو دیکھا اللہ کو دیکھا, کسی رسول کسی صحابی کو وہ مقام نہیں ملا جو مقام میرے اور آپ کے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ملا. تو اس لیے میرے بھائیوں یہ جمعہ میں آپ حضرات سے خاص کر درخواست یہ ہے
بجے جمعہ، ایک 15 پر جماعت ہوگی اور پھر دوسری جماعت 1:30 بجے ہوگی، اور اپنے گھروں سے وضو کر کے آؤ، سنت اور نفلی نماز اپنے گھروں میں جا کر پڑھو، دعا کرو کہ اللہ اس بیماری کو جلد سے جلد ختم فرما، کعبۃ اللہ کو پھر دوبارہ وہ دورہ اور حج عمرے کی توفیق عطا فرما، مدینہ منورہ کے اندر لوگوں کو زیارت کی توفیق نصیب فرما۔ تو میرے بھائی، ہم تمام لوگ مسلمان جب دعا کریں گے، سچی اور پکی توبہ کریں گے، اللہ ہماری دعا سے ان تمام بلیاں کو ختم فرمائیں گے۔ آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صبح و شام دعائیں پڑھو، وہ کون سی دعا؟ اللہم عافی فی بدری، اللہم عافی فی سمعی، اللہم عافی فی بصری، لا الہ الا انت۔ ہمیں حکومت کے تمام چیزوں پر ہمارا یقین ہے، ماسک بغیر پہ باہر جائیں گے تو ہمیں ڈر لگتا ہے، لیکن اللہ کے نبی نے فرمایا، یہ دعا پڑھو کوئی بیماری تمہیں نہیں لگے گی۔ اتنا یقین سے پڑھو گے تو یہ دعا کے اثرات، اس تمام کرونا جیسی کتنی بھی خطرناک بیماری آ جائے تو خدا کی قسم اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ ایک اس نے فرمایا، میرا اور آپ کے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہم عافی فی بدری، اے اللہ میرے جسم کو صحت اور عطا فرما، یہ جو جسم ہے اور اسے صحت اور عافیت عطا فرما، اللہم عافی فی بدری، اللہم عافی فی سمعی، اے اللہ میری قوت سوار میرے کانوں کی حفاظت فرما، اسے صحت عطا فرما، اللہم عافی فی بدری، اللہم عافی فی سمعی، اللہم عافی فی بصری، اے اللہ میری بینائی جو میرے دیکھنے کی قوت کے لیے تو نے آنکھ عطا فرمائے، اللہ اسے ایسی قوت اور صحت عطا فرما کہ تمام بلیات مصیبتوں سے اس کی حفاظت فرما۔ آگے فرمایا، لا الہ الا انت، اے اللہ آپ کے سوا کوئی معبود نہیں، آپ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے۔ تو میرے بھائیوں، بہت سارے یوٹیوب کے اندر ہمارے نوجوان بھائی دن رات جو کچھ بھی دیتے ہیں اس کو چھوڑو، بیانات سنو، قرآن پڑھو، تلاوت کرو، ذکر کرو، اور بہت سارے علماء بیان کیے ہیں، اس میں دعائیں بتائے ہیں، وہ دعاؤں کو پڑھو، اگر پڑھنا نہیں آتا سنو، اور صبح میں سنو، شام میں سنو، اپنے گھروں کے اندر بچوں کو سناؤ، چھوٹے بچے جو انگریزی لکھتے ہیں ان کے کہو کہ دیکھو بیٹا یہ لکھو، تو بچے لکھیں گے، جسے اردو آتا ہے وہ لکھیں گے، پورے بچوں کو بٹھا کر یہ دعا روزانہ 10 دن اگر بار بار بچوں کو سنائیں گے تو بچے یاد کریں گے، اور سننے سے پہلے بچوں کو کہو بچہ اس دعا کو پڑھاؤ، تو بچہ دعا پڑھائے گا، ماں بھی پڑھے، باپ بھی پڑھے، بہن بھی پڑھے، بچے پڑھے، سب پڑھ کر اور اپنے اوپر دم کر کر سو جاؤ، اور پھر سو ہوگی تو اس دعا کو پڑھ کر اور نماز پڑھے، پابندی کرے۔ تو میرے بھائی، دعا کیجیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو کچھ بھی ہم نے سنا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔